बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ZM न्यूज़। नाज़रीन, आज ख़बरें तो बेपायां हैं, बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि ये छोटे से भी लाग में सारी तो नहीं आ सकती। सबसे पहले बड़ी ख़बर ये है कि आज अमरीकी वफ़द जो है वो अडियाला जेल में पहुंच गया है। तो अभी तक वो बाहर नहीं आया, वरना हम आपको ये भी ख़बर देते कि वो क्या वहाँ पर किससे मुलाकात करके आए हैं, लेकिन उसके पहुँचने से हुकूमत के पसीने छूटे हुए हैं। दूसरी ख़बर हम आपको ये देंगे कि अली अमीन गंडापुर ने एक ज़बरदस्त किस्म का काम लिया है, और ये जो हुकूमत, वफाकी हुकूमत अपनी एक चहीते को, जिसकी एक निजी हाउसिंग सोसाइटी है, उसको 10 अरब रुपए में PIA फ़रोख्त कर रहा था। तो अली अमीन ख़ान गंडापुर ने दरमियान में टांग अड़का दी। वो भी हम आपको तफसील देते हैं। तीसरा ये है कि हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे, बिलखसूस FIA में एक ज़बरदस्त किस्म का ऑपरेशन हुआ है, जिसमें अंदर उन्होंने ऐसा एहतसाब किया है कि 14 एहलकारों को उन्होंने, कुछ को डिसमिस किया है और कुछ को रिवर्ड कर दिया है। मिसाल है, अगर ASI थे तो हेड कांस्टेबल बन गए, हेड कांस्टेबल थे तो वो सिर्फ कांस्टेबल बन गए। ये भी तफसील हम आपसे शेयर करते हैं। सबसे पहले हम आते हैं FIA के जानिब। FIA के जो डायरेक्टर हैं, FIA शहजाद नदीम बुखारी साहब, वो ज़बरदस्त पुलिस ऑफिसर थे और बाद में उसको FIA में भेजा गया। उनको कुछ शिकायत मसूल हुई कि न्यू एयरपोर्ट पर कुछ एहलकारों से मुतल्लिक वो करप्शन, इकरबा परवरी और पसंद नापसंद जैसे वाक़यात में मुलव्वस हैं। पहले तो उन्होंने खुफिया तरीके से उनकी मॉनिटरिंग करवाई। जब मॉनिटरिंग से उनको सारे रिज़ल्ट, जो इल्ज़ामात उन पर आयद थे, वो जब कन्फर्म हुए, तो फिर उन्होंने उनको शोकाज़ नोटिस दिया। शोकाज़ नोटिस का कुछ अरसा गुजरने के बाद जब वो कोई जवाब तसल्ली बख्श ना दे सके, तो फिर उन्होंने एक इंक्वायरी कमेटी बनाई। उस इंक्वायरी कमेटी में भी उन एहलकारों को भरपूर तरीके से अपना दिफा करने का हक दिया, लेकिन बदकिस्मती से करप्ट बंदा कहाँ अपना दिफा कर पाता है, तो वो हाँ भी वो अपना दिफा नहीं कर सके, जिसके पेश नज़र उन्होंने गुज़श्ता रोज़ 14 पुलिस अफसरान को सख्त से सख्त सज़ा दी और एक FIA को ऐसा ज़बरदस्त मैसेज दिया कि आइंदा के लिए करप्शन तो दूर की बात है, आवाम के हकूक़ पर किसी सूरत डाका मारने की इजाज़त नहीं होगी। अब इसकी जो तफसील है, जो लोग डिसमिस हुए हैं वो 4 हैं, और जो रिवार्ड हुए हैं वो 14 हैं, जो मुअत्तल हुए हैं वो 2 हैं। उनके नाम मैं आपको बता देता हूँ। ASI आसिम गुलजार, हेड कांस्टेबल हबीब अहमद, सईदुल्लाह और लेडी कांस्टेबल निमरा, ये नौकरी से बर्खास्त हो गए हैं। ASI फ़हीम, उस्मान असलम, तहर सफ़ीर, शफ़कात हैदर, वसीम अब्बास, ये ASI से इनको हवालदार बनाया गया। हेड कांस्टेबल नईम शहजाद, फ़याज़ुल हसन, ज़ीशान बाबर, इरफान खान, आसिफ खान, मोहम्मद हफीज़ व दीगर 2 अफराद शामिल है। ये हेड कांस्टेबल से कांस्टेबल बने हैं। बाकी जो इनको लीड कर रहा था, सब इंस्पेक्टर तलत नसीम और ASI शेख वसीम, इनको मुअत्तल करके हेड क्वार्टर क्लोज़ किया गया है। अभी इन पर इंक्वायरी एक चलेगी। जब इन पर भी जो इल्ज़ामात लगे हैं, अगर वो साबित हो जाते हैं, तो उनके ख़िलाफ़ भी तादीबी कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, FIA के अंदर ये जो शहजाद नदीम बुखारी हैं, ज़बरदस्त उन्होंने काम किया है। एक इदारे का आवाम के ऊपर ट्रस्ट जो शेक हो रहा था, वो बहाल किया है, और इस तरह के काम हमारी वफाकी पुलिस में, पंजाब पुलिस में, या हर सूबे की पुलिस के अंदर, या कानून नाफिज करने वाले जो दीगर इदारे हैं, उनमें होना चाहिए, क्योंकि आवाम का ट्रस्ट इसी चीज़ से बहाल होता है। दूसरी खबर हम आपको दे रहे हैं कि ब्लू वर्ड सिटी नाम की एक हाउसिंग सोसाइटी है, जिसके ऊपर बेपाया दर्जनों से भी ज़्यादा मुकदमात, कत्ल, इक़दाम कत्ल और कब्ज़े के मुकदमात दर्ज हैं थाना सदर बैरूनी में और RDA के अंदर। इस तरह के वाक़यात में वो मुलव्वस पाए जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये हाउसिंग सोसाइटी दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की की जानिब गामज़न थी।
ترقی کی جانب اس لیے گامزن تھی کہ وہاں جو سوسائٹیز کے اونرز ہیں ان کا مسلم لیگ نون کی اس کے اوپر چھاپ لگی ہوئی تھی، یوں سمجھے کہ وہ ان کے بال کے تھے۔ تو جب حکومت خدا خدا کر کے نون لیگ کی آئی تو انہوں نے بھی اس کو اپنا ذریعہ آمدن بنایا، اور ہاؤس سوسائٹی کو تو بے لگام تھی پہلے بھی، پھر بھی انہوں نے اس کی مہاریں کاٹ دی کہ اب جتنا آپ بھاگ سکتے ہیں بھاگ لیں، جتنے قبضے کر سکتے ہیں کر لیں، لیکن ان سوسائٹی مالکان کے خلاف کوئی تادیبی کارروائی نہیں کی گئی۔ مقدموں کو اندراج ہوتا رہا لیکن کوئی پولیس یا دیگر اداروں نے کارروائی نہیں کی۔ اب پچھلے دنوں ایک خبر وائرل ہوتی ہے کہ پی آئی اے کو بلیو ورسٹی کو فروخت کرنے کا ارادہ ہے۔ 85 ارب روپے منیمم اس کی قیمت لگائی گئی تھی، اور ان شہزادوں نے 10 ارب روپے کا حکومت کو لالچ دے کر اس کی کاغذی کارروائی کو مکمل کرانے کا کہا۔ کہ ایک ملک کے اندر بھونچال سا آ گیا کہ ایک قومی ادارے کو جس کے اوپر ہمارا ناز بھی ہے، فخر بھی ہے، گرچہ وہ کرپشن کے دلدل میں دھنسا ہوا ہے، آپ کرپشن کو روک تھام کریں، آپ اس کی بہتری کے لیے اقدامات کریں، یہ نہ کریں کہ ایک ہاؤس سوسائٹی کے مالک کو آپ پوری ایئر لائن جو قومی ایئر لائن ہے وہ بھی بیچ دیں۔ ایسا نہیں ہوتا۔ تو اس کے اوپر خیبر پختونخوا حکومت ہے، ان کے وزیر اعلیٰ نے بڑا زبردست انیشیٹو لیا ہے۔ وہ یہ تھا، انہوں نے ایک لیٹر لکھا ہے کہ اگرچہ ہمارا ایک چھوٹا صوبہ ہے لیکن یہ ہماری قومی ادارہ ہے اور ہماری پہچان ہے، اور ہم اس کو اونے پونے داموں میں فروخت ہونے کے لیے کسی کو بھی اجازت نہیں دیں گے۔ لہٰذا سب سے پہلے آپ اگر فروخت کرنا بھی چاہتے ہیں تو ہم یہ شناخت پاکستان کے پاس ہی رکھیں گے، تو 10 ارب سے زائد جتنی بھی اوپر رقم ہوگی وہ ہم دینے کو تیار ہیں، لیکن آپ اس کو کسی ہاؤس سوسائٹیز کے مالک کو یا وہ بھی بدنام زمانہ ہو اس کو کسی صورت نہ بیچے۔ ناظرین، وقتی طور پر تو علی مین گنڈا پور کا یہ انیشیٹو لوگوں کو برا لگا ہوگا کیونکہ ایک صوبہ وفاق سے یہ کہہ رہا ہے، لیکن بحیثیت پاکستانی مجھے بہت اچھا لگا ہے، کیونکہ اس کے اندر یہ درد تھا، غیرت تھی کہ ہمارا قومی ادارہ ہے جس نے بے پایاں اپنے مثالیں قائم کر رکھی ہیں، ہمارے پائلٹوں نے قائم کر رکھی ہیں، لیکن اس ادارے کو ایسے اونے پونے داموں کسی بھی انویسٹر کو فروخت کر دیا جائے۔ تو یہ اس نے جو لیٹر لکھا ہے، یہ اب حکومت اس کا جواب دینے پر بھی مجبور ہوگی۔ اگر کوئی بیڈ ڈالی تو وہ کیپے کی حکومت کو بھی انوائٹ کرنے پر مجبور ہوں گے، اگر درمیان میں کسی ریاستی قانون کی آڑ نہ لی گئی تو۔ اگر وہ اس طرح کرتے ہیں تو پھر ہماری وفاق کا اثاثہ جو ہے وہ کیپے کے ملکیت ہو جائے گا، اور پھر وہ احتساب بھی کریں گے جہاں پہ، پھر ان کی کرپشن بھی روکیں گے، اور اس کے اندر جو ہمارے دیگر بڑے بڑے مگرمچھ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو پر بھی ہاتھ آئے گا، لیکن لگتا نہیں ہے کہ آسانی سے کیپے کی حکومت کے حوالے کر دیں گے، لیکن کام اچھا ہوا ہے، یہ ہمارے ملک اور قوم کے لیے بہتر ہے۔ تیسری خبر جو اہم خبر تھی وہ یہ تھی کہ امریکی وفد ایک پاکستان میں آیا ہوا تھا، اور پچھلے 2-4 ماہ پہلے وہاں سینیٹرز کی ایک ہیئرنگ ہوئی تھی جس میں وہاں کی جو ان کا جیوری سسٹم تھا، کمیٹی تھی ان کی، انہوں نے یہ کہا تھا کہ عمران خان کے اوپر کوئی تشدد ہو رہا ہے یا اس کی کوئی نظر بندی اس قسم کی ہے جہاں قید تنہائی ہے تو اس کو ختم کروایا جائے، انسانی حقوق کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کی تھی۔ اس وقت کے امریکی سینٹ کمیٹی نے اپنے احکامات دیے تھے کہ ہمارے وفد کو یا وہاں کے ایمبیسی کو اڈیالہ جیل کا وزٹ کرنا چاہیے، لیکن نہیں ہوا۔ کیوں؟ کوئی زمینی حقائق کچھ اور ہوں گے لیکن خبریں کچھ اور تھیں۔ آج بالآخر وہ والا اقدام کو انہوں نے عملی جامہ پہنایا ہے، اور ایک وفد اڈیالہ جیل میں جانے کی ہمارے ہاں شنید ہے۔ تو اس وفد کے بعد حکومت کے اوپر کیا گزرے گی یا کیا گزر رہی ہے، سننے میں تو آیا کہ ٹھنڈے ٹھنڈے پسینے جاری ہیں، اور کسی کا بی پی لو ہو رہا ہے، کسی کی شوگر لو ہو رہی ہے۔ تو اللہ خیر کرے، ہمارے ملک کے لیے جو ہو وہ بہتر ہو۔ اب نومبر بھی آ گئی ہے، اور نومبر میں سٹارز میکر جو ہیں جن کو اسٹرالوجر کہتے ہیں ان کی بھی پیشین گوئیاں بڑی سخت ہیں کہ عمران خان اس نومبر کے مہینے میں باہر آئے گا۔ دوستو، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔